السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایمان ارتھات آستھا کا چھاوٹا آدھار ہرچن کہ تیمی اللہ ماتھی تیس کو فرشتہ ہرو ارتھات دوت ہرو ماتھی تیس کو کتاب ہرو بات ماتھی تیس کو رسول ہرو ماتھی پرلے کو دن ماتھی رت بھاگ کو اچھائی و برائی ماتھی ایمان ارتھات آستھا رکھنو ہو।